نجدی دیکھ لے قدرت رسول اللہ کی کہ وہی رب ہے جس نے تجھ کو وہی رب ہے جس نے تجھ کو ہم تل کرم بنایا وہی رب ہے جس نے تجھ کو ہم تل کرم بنایا ہمیں بھیک مانگنے کو تیرا راستہ بتایا تجھے حمد ہے کون آیا کوئی تم سا کون آیا کوئی تم سا کون آیا کوئی تم سا کون آیا تجھے حمد ہے خدایا کماری پاک مریم عجب نشان اعظم اے عجب نشان اعظم کتنی بڑی نشانی کتنی بڑی نشانی اللہ نے بغیر ماں باپ کے پیدا کیا آدم علیہ السلام بغیر ماں باپ کے اپنے ہاتھوں سے اپنے دست قدرت سے آدم علیہ السلام کا پتلا بنایا پھر اس نے روح پھونکی وہ نفخ تو فی بغیر ماں باپ کے اور کتنی بڑی نشانی ہے اللہ تعالیٰ نے ایک مرد سے یعنی کہ آدم علیہ السلام کی پسلی سے ایک عورت کو بنایا ام البشر حضرت حوا رضی اللہ تعالیٰ عنہ تمام انسانوں کی ماں اللہ نے ایک مرد کی پسلی سے بنا لی کتنی بڑی نشانی ہے اللہ کی کتنی بڑی نشانی ہے کہ بغیر باپ کے پیدا فرمایا عیسیٰ علیہ السلام ہے کہ نہیں ہم پیدا ہوئے ماں باپ وسیلہ بنے اور یہی سلسلہ چلتا رہے گا اللہ اپنی نشانیاں بیان کرتا ہے اللہ کسی کا محتاج نہیں ہے وہ کہتا ہے میں چاہوں تو بغیر کچھ بھی نہ ہو نہ تو بنا دوں وہ کہتا ہے میں کسی کا محتاج نہیں ہوں ساری مخلوق میری محتاج اعلی حضرت سب کا ذکر کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ آنے والے تو کیا آئے سبحان اللہ وہ کنواری پاک مریم وہ نفخ تو پیگ کا دم ہے عجب نشان اعظم ہے عجب نشان اعظم مگر آمنہ کا جایا وہی سب سے افضل آیا وہی سب سے افضل آیا تجھے ہم تجھے ہم ہے خدایا
بھر اے خدا کے بندوں کوئی میرے دل کو ڈھونڈو کوئی میرے دل کو ڈھونڈو ڈھونڈو کوئی میرے دل کو ڈھونڈو ڈھونڈو کوئی میرے دل کو ڈھونڈو ارے خدا کے بندوں کوئی میرے دل کو ڈھونڈو ڈھونڈو کوئی میرے دل کو ڈھونڈو ڈھونڈو اے میرے پاس تھا ابھی تو میرے پاس تھا ابھی تو ابھی کیا ہوا خدا آیا نہ کوئی گیا نہ آیا ڈھونڈو ڈھونڈو ہمیں رضا تیرے دل کا پتا چلا بمش کش کا پتا چلا بمش دل غم ہے رضا چلا مشکل راز در روز کے مقابل وہ ہمیں نظر تو آیا کیسا تھا یہ نہ پوچھ کیسا پایا یہ نہ پوچھ کیسا پایا پوچھ کیسا پایا یہ نہ پوچھ کیسا پایا